अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज वज़ीर आज़म हाउस में एक बहुत अहम मीटिंग हुई। ये मीटिंग पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत के दरमियान थी और इसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी शामिल थे। पार्टी का ये जो मीटिंग थी उसका एजेंडा जो है वो बहुत सिंपल था। इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जिक्र हो तो इमरान खान का जिक्र ना हो, ये कैसे मुमकिन है। तो इमरान खान साहब भी इसमें शामिल थे। ज़ाहिर है इस मीटिंग में पॉलिटिकल डिस्कशन हुई और सियासी जो चीज़ें हैं उसके बारे में बातचीत हुई। साथ बजट की आमद है उसके ऊपर बात हुई। आईएमएफ के हवाले से भी कुछ बात हुई और जो इन्वेस्टमेंट अभी नज़र आ रही है इनको मुख्तलिफ ममालिक से, उसके ऊपर भी बात हुई। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत से क्या मांगा है, यानी कि रूलिंग पार्टी जो मुस्लिम लीग नून है उसका भी कुछ जिक्र कर देता हूँ। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आज जो मीटिंग हुई है उसमें इमरान खान साहब पीटीआई के हवाले से हुकूमत ने क्या चीज़ें जो हैं वो डिस्कस की हैं, क्या चीज़ें उन्होंने असेस की हैं, उनका प्लान क्या है आगे कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कैसे काउंटर करेंगे और इसमें उनकी अदलिया से क्या तवक्कुआत हैं। ऐसा क्या सरप्राइज़ उन्होंने तैयार किया है कि जिसको वो समझते हैं कि आगे चल के उन्हें बहुत फ़ायदा होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी जो भी उनकी कोशिशें हैं उसमें नाकाम होंगे। आज की जो मीटिंग है वो बड़ी अनयूजुअल इसलिए है कि यूजुअली ऐसा होता है कि शहबाज शरीफ साहब और उनकी काबीना के जो मेंबरान हैं वो हफ्ता और इतवार या यूजुअली इतवार जो है वो लाजमी लाहौर में गुजारते हैं। लेकिन आज ऐसा हुआ है कि ये अर्ली मॉर्निंग में जो है मीटिंग हुई। पीपल्स पार्टी की जानिब से जो सीएम सिंध हैं मुराद अली शाह वो मौजूद थे और उसके अलावा शरी रहमान साहिबा मौजूद थी, नवीद कमर साहब मौजूद थे और साबिक वज़ीर आज़म और साबिक स्पीकर राजा परवेज़ अशरफ साहब मौजूद थे। नून लीग की जानिब से जो है वो मुस्लिम लीग नून के जो अभी डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं और फॉरेन मिनिस्टर भी हैं इसहाक डार साहब थे और प्लानिंग मिनिस्टर जो है वो एहसन इकबाल साहब और राना सनाउल्लाह साहब जो पॉलिटिकल एडवाइज़र भी हैं आजकल वज़ीर आज़म साहब के, और लॉ मिनिस्टर भी मौजूद थे। इसके अलावा भी एक दो लोग मौजूद थे। आज की मीटिंग का जो मुद्दा था वो ये था कि जो पीटीआई ने बेसिकली अभी रिसेंटली अटेम्प्ट्स किए हैं कि वो इस्टेब्लिशमेंट से या तो कोशिश करके मफाहमत का दरवाज़ा खोल ले और जब ये नहीं हो पाया उससे तो उसने ये कोशिश की कि वो आर्मी चीफ को सिंगल आउट करे। और फिर इसके साथ जो हुकूमत ने आज जो ये जो हडल था, ये जो मीटिंग थी, उसमें ये भी डिस्कस किया कि ये जो कोशिश है कि इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ जो है वो अदलिया को किसी न किसी तरह इस्तेमाल किया जाए। इसके बारे में जो मेरी सोर्सेज हैं उन्होंने ये बताया कि अभी हाल ही में अगर आपने देखा हो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक वाइट पेपर जारी किया था, वो बेसिकली था तो रिगिंग के ख़िलाफ़ और उसमें धांधली के हवाले से बात की गई थी। लेकिन उसमें दो और अहम चीज़ें थी। एक ये कि उसमें जो 9 मई का मामला था उसको उन्होंने इंटायरली मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के खाते में डाल दिया और उन्होंने कहा कि ये एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन था और इससे उनका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई लेना देना नहीं था, बल्कि उल्टा इससे जो पार्टी है उसको डिसमेंटल किया गया था। दूसरी जो अहम डेवलपमेंट है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो साबिक चेयरमैन हैं और जो फाउंडिंग चेयरमैन है इमरान खान साहब जो इस वक्त जेल में हैं, उनकी जानिब से एक बैरून मुल्क जो है एक इदारे को जो है वो ओपिनियन पीस लिख के भेजा गया और उसमें उन्होंने न सिर्फ ये क्लेम किया कि उनकी जान को ख़तरा है, बल्कि उसका इल्ज़ाम सीधा सीधा जो है वो आर्मी चीफ के सर के ऊपर रखने की भी बात की कि अगर उन्हें या उनकी वाइफ को कुछ होता है तो उसके ज़िम्मेदार आर्मी चीफ होंगे। साथ ही उस पीस में उन्होंने 9 मई का भी जिक्र किया और उन्होंने एक मरतबा फिर इसको फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन कहा और इसके ज़रिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो तितर बितर होने की बात है वो भी उन्होंने की। उस आर्टिकल में और भी मज़ीद सख्त चीज़ें कही गई हैं, लेकिन बहरहाल ये वो मोटे मोटे नुकात हैं और वो पॉइंट्स हैं कि जो मैं आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ। आज की जो मीटिंग है उसमें उन्होंने इन सारी चीज़ों को रिव्यू किया, देखा कि क्या चीज़ें किस तरफ को जा रही हैं और एक ऐसे मौके पर कि जब मुख्तलिफ ममालिक से इन्वेस्टमेंट की जो है वो बात हो रही है, सऊदी अरब से $5 अरब की बात हो रही है, वो कोशिश कर रहे हैं हुकूमत के वो लेकर आएँ। यूएई ने अभी प्लेज किया है हाल ही में जो इनका दौरा हुआ वज़ीर आज़म साहब का कि उसमें $10 बिलियन जो हैं वो इन्वेस्ट करने की बात हो रही है। फिर वज़ीर आज़म साहब का जो चीन का दौरा है 4 जून से 7 जून तक, उसके हवाले से डिस्कशन होनी थी। आईएमएफ का जो प्रोग्राम है, जो नया बेल आउट पैकेज है, उसके हवाले से डिस्कशन करनी थी और जो बजट आ रहा है उसके हवाले से भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सपोर्ट गवर्नमेंट को दरकार है, क्योंकि बजट ऐसे पास नहीं हो सकता। गो पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का ही हिस्सा है लेकिन फ़िलहाल उसने कोई वजारतें नहीं ली हुई हैं, वो फेडरल कैबिनेट का हिस्सा नहीं है, तो इस हवाले से उन्हें एतमाद में लेना बहुत ज़रूरी था। जो इस सारी डिस्कशन का लुबे लुबाब है और जो चीज़ें मेरे सामने आई हैं उसमें
جو بڑی چیز ہے وہ یہی سامنے آئی ہے کہ جو پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان صاحب کی یہ کوشش ہے کہ وہ آرمی چیف کو سنگل آؤٹ کریں اور وہ عدلیہ کو کسی طرح اسٹیبلشمنٹ کے خلاف استعمال کریں. گورنمنٹ کے خلاف تو خیر وہ لے کر جاتے ہی ہیں چیزیں، اور وہ پٹیشنز وغیرہ اور ساری چیزیں، اس سے تو وہ انہوں نے ڈسکشن میں تھا یہ بھی حصہ، لیکن ان کا مین جو پرپس تھا وہ یہی تھا کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف چیزیں ہو رہی ہیں، جس طرح سے آرمی چیف کو سنگل آؤٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کے آگے بند باندھا جائے اور اس حوالے سے پریپریشن بھی کی جائے. میری بات ہوئی احسن اقبال صاحب سے اور انہوں نے کافی ساری چیزیں مزید ڈسکس کی. انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے اس کو جو ڈسکشن میں چیزیں آئی ہیں اس میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب جب پولیٹیکل ارینا میں یعنی کہ سیاسی میدان میں جب وہ شکست کھا جاتے ہیں تو پھر وہ عدلیہ کا ہی سہارا لیتے ہیں، اور اس مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ وہ عدلیہ کو ایک مرتبہ پھر استعمال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اگینسٹ اسٹیبلشمنٹ. اور انہوں نے مثال دی کہ جیسے 2013 کا الیکشن جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف جب ہاری تو عمران خان صاحب کو جب اور کچھ نہیں سمجھ میں آیا تو انہوں نے جلسے جلوس ریلیاں کی اور پھر عدلیہ کا سہارا لے کر اس وقت کے وزیر اعظم کو اقتدار سے باہر نکالا. ایک مرتبہ پھر ان کے خیال میں ایک ایسا ہی کام کیا جا رہا ہے، اور کبھی ہائی کورٹ کے ججز کا جو ہے وہ لیٹر کا جو ہے وہ ایشو اٹھایا جاتا ہے، کبھی اور چیزیں جو ہیں وہ سامنے رکھی جاتی ہیں. ابھی جو ہمارے سامنے بیک گراؤنڈ ہیں جو چیزیں چل رہی ہیں اس میں آپ خود بھی دیکھیں کہ الیکشن کے بعد ریگنگ کے ایلیگیشن ہیں، پھر ریزرو سیٹس کا جو ہے وہ ایشو بڑا چل رہا ہے، پھر جو اپوزیشن کا ایک الائنس ہے وہ بننے جا رہا ہے اور اس کے اندر بھی یہی ہے کہ جی ہمارا مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے، اور ساتھ اس طرح کی بے شمار چیزیں ہو رہی ہیں جس میں نے پہلے ذکر کیا کہ آرمی چیف کو سنگل آؤٹ کرنے کی کوشش، اور 9 مئی کے جو واقعات ہیں یا جو معاملات ہیں ان کا ملبہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں ڈالنے کی پوری کوشش کی جا رہی ہے. ان تمام چیزوں کے سامنے جو بند باندھنے کا پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نے جو پلان تیار کیا ہے وہ بہت سمپل اور بہت اسٹریٹ ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ اس وقت جب ہمیں انویسٹمنٹ نظر آ رہی ہے، ہمیں یہ لگ رہا ہے کہ ہم تھوڑی سی اسٹیبلٹی جو ہے وہ حاصل ہوئی ہے اور اس کے بعد مزید کی کوشش کر رہے ہیں، تو ہم کسی صورت بھی ایسا کوئی کام جو ہے اس کو آگے بڑھنے نہیں دیں گے، اس کے آگے اس کو پروان نہیں چڑھنے دیں گے کہ جس سے تھوڑا سا بھی یہ خطرہ ہو کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی کو ہرٹ کیا جا سکتا ہے. کیونکہ ان کے خیال میں کوئی بھی ایسا ملک، کوئی بھی ایسا ادارہ، کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے کہ جو ایک ایسے ماحول میں انویسٹ کرے کہ جہاں اسے یہ یقین نہ ہو کہ یہاں گورنمنٹ جو ہے وہ اسٹیبل ہے اور جو معاملات ہیں وہ اسٹیبل رہیں گے. تو اس معاملے میں تو ان کا پلان بڑا کلیئر ہے کہ ہم نے ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلنا ہے، بجٹ بھی پاس کرنا ہے، IMF کا پروگرام بھی لینا ہے، اور ساتھ ہی جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کی جو ایفرٹس ہیں، پہلے انہوں نے جو کوشش کی کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈائریکٹلی بات چیت کریں اور باقی پولیٹیکل پارٹیز کو سائڈ لائن کر دیں، یہ جب ممکن نہیں ہوا اور آرمی نے ڈیمانڈ رکھتی کہ آپ پہلے معافی مانگیں اور پھر ہم آگے بڑھیں گے یا پھر آگے بڑھا جا سکتا ہے، تو اس کے بعد جو کوششیں ہیں وہ ساری کی ساری جو ہے وہ جوڈیشل ایونیو پر، یعنی کہ جو جوڈیشری کی جو ٹیریٹری ہے اس میں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں. تو اس کو انہوں نے بھانپتے ہوئے کچھ پلانز اور اسٹریٹجی اس قسم کی بنائی ہیں کہ اگر کوئی چیز اس طرح کی آتی ہے تو ہم نے اس کو لازمی کاؤنٹر کرنا ہے، ہم نے اس کو ٹف ٹائم دینا اور ہم نے کوشش کرنی ہے کہ اس کو فوری ڈیفیوز کریں، اس کے بجائے اس کے کہ ہم دیکھتے رہیں، بیٹھے رہیں، انتظار کریں اور پھر وہ چیز ایک دم سے جو ہے وہ گلے پڑ جائے. اور اس معاملے میں حکومت یہ چاہتی ہے کہ عدلیہ جو ہے وہ کسی صورت بھی جو انسٹیبلٹی کا یہ جو پلان ہے بظاہر PTI کا یا عمران خان صاحب کا، اس کا حصہ نہ بنے. میں نے ان سے خاص طور پہ احسن اقبال صاحب سے یہ پوچھا کہ جو اپوزیشن کا الائنس بن رہا ہے اور جو چیزیں ابھی سامنے آ رہی ہیں اس کے حوالے سے کیا ڈسکشن ہوئی، تو انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے ہم نے کوئی خاص ڈسکشن نہیں کی کیونکہ باقی ساری چیزیں زیادہ اہمیت کی حامل ہیں تو ان کے اوپر بات ہوئی. اور بجٹ کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک ڈیمانڈ جو ہے وہ گورنمنٹ کے سامنے رکھی ہے، اور وہ ڈیمانڈ یہ ہے کہ جو فلڈ افیکٹڈ ایریاز تھے 2022 کے، ان کے لیے جو فنڈز تھے، ان کے لیے جو بجٹ میں حصہ رکھا جاتا ہے وہ ضرور انشور کیا جائے تاکہ ہمیں ان علاقوں میں جا کر لوگوں کو فیس کرنے میں آسانی ہو اور ہم جو کام کرنا چاہتے ہیں ان علاقوں میں وہ ہم آسانی سے کر سکیں. تو یہ ساری اوورآل جو سچویشن ہے وہ اس بات کی عکاسی کرتی ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کا جو پلان ہے اپیرنٹلی کہ وہ جوڈیشری کو استعمال کرنا چاہتی ہے 2013 کی طرح بقول ان کے، اور وہ اس معاملے میں جتنی چیزوں کو جوڈیشری کے پاس لے کر جا رہی ہے اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے وہ دونوں تیار ہیں. انہوں نے اس عزم کا پھر اعادہ کیا ہے کہ ہم نے کسی صورت بھی جو اسٹیبلٹی ہے، جو پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہے، اس کو ہرٹ نہیں ہونے دینا، کیونکہ یہی ایک چیز جو ہے وہ اکنامک اسٹیبلٹی کی طرف لے کر جائے گی اور باقی جو ان کے مشکل معاملات ہیں ان کو بھی ہیلپ آؤٹ کرے گی. تو یہ آج کی جو میٹنگ تھی سنڈے مارننگ جو ارلی ہڈل تھا اس کی جو تفصیلات تھی وہ سامنے آئی اور میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. دیکھتے ہیں اس کے معاملے پر مزید کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اور کیسے یہ دونوں پارٹیز پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان صاحب کا رستہ روکتی ہیں یا اپوزیشن الائنس کا رستہ روکے رکھتی ہیں. جب یہ ہوگا تب دیکھیں گے اور بات کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اس وقت تک کے لیے اللہ نگہبان.